أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں اولاد طلب کرنا، اولاد کی خواہش کرنا، یہ مستحب عمل ہیں. اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی. محترم حاضرین و ناظرین، اولاد کا طلب کرنا شریعت نے اس بات پر ابھارا ہے کہ انسان جو ہے اللہ رب العالمین کی اس عظیم نعمت کو طلب کرے، اللہ رب العالمین سے نیک اولاد کا سوال کرے. اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں کہا وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ. اس آیت کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کئی صحابہ کرام، تابعین، ائمہ، علماء کی رائے نقل کی ہیں اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے سلسلے میں، کہ اس سے مراد جو ہیں ہم بستری ہیں. ہم بستری کے ذریعے انسان جو ہے اولاد کو طلب کریں، تلاش کریں. اسی طرح عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی تفسیر میں تیسر الکریم الرحمن میں بھی آپ نے اسی معنی کا ذکر کیا ہے. اسی طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں باب طلب الولد، اس باب کے تحت جو ہے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث نقل کی ہیں، جس میں انہوں نے اپنی شادی کا ذکر کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ باکرہ سے یا سیبہ سے آپ نے شادی کی، تو اس لمبی حدیث میں آخر میں الفاظ بھی نقل کیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا اے جابر، جب تم اپنے گھر چلے جاؤ تو خوب جو ہیں قیس کرنا. قیس کا معنی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ ہم بستری کے ذریعے جو ہے اولاد کو طلب کرنا. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد کے حصول کے لیے اس بات پر ابھارا ہے کہ انسان جو ہے ایسی عورت سے شادی کرے، ایسی خاتون سے شادی کریں جو زیادہ محبت کرنے والی اور زیادہ جو ہے بچے جننے والی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تزوج الولود الودود، کہ زیادہ محبت کرنے والی اور زیادہ بچوں کو جنم دینے والی خاتون سے جو ہے شادی کروں، اور اس کی پہچان جو ہے اس کے گھر والوں سے ہوگی، اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی خالہ پھوپھی سے انسان معلوم کر سکتا ہے کہ یہ صاحب اولاد ہیں اور زیادہ اولاد والے ہیں یا نہیں ہیں. اس کی پہچان اس طریقے سے ہو سکتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت میں الفاظ وارد ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فإنی مکاثر بکم العمم، کہ تمہاری کثرت کی وجہ سے میں دوسری امتوں پر جو ہے فخر کروں گا. تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس طرح ابھارا ہے. اسی طرح ایک دوسری روایت میں الفاظ ہیں خیر النسائکم الولود الودود، تم میں بہترین عورتیں وہ ہیں جو زیادہ بچے جننے والی اور بہت محبت کرنے والی. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کیا میں تمہیں جنتی عورتوں کے بارے میں خبر نہ دوں، وہاں بھی یہ صفت بتائی گئی کہ جنتی عورتوں کی یہ صفت زیادہ بچے جننے والی، زیادہ محبت کرنے والی. اس حدیث کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں اس روایت کو حسن قرار دیا ہے. اسی طرح اولاد طلب کرنے کے سلسلے میں بہت ساری دعائیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کی ہیں. زکریا علیہ السلام کی مشہور دعا جس کو میں نے شروع میں پڑھا ہے، انہوں نے یہ دعا مانگی تھی ربی حب لی من لدنکا ذریۃً طیبہ انکا سمیع الدعاء، اے میرے پروردگار اپنے پاس سے مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما، یقیناً تو سننے والا دعا کو جو ہے سننے والا ہے. اسی طرح
اللہ رب العالمین نے سورہ نو میں اس بات پر ابھارا کہ ہم کثرت سے استغفار کریں، خاص طور سے وہ لوگ جن کو ابھی اولاد عطا نہیں ہوئی ہیں، کثرت سے جو ہے استغفار کو لازم پکڑیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نو میں اس بات کا ذکر کیا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، کہ اللہ رب العالمین تمہیں اولاد اور مال عطا فرمائے گا. بہت ساری نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے، تو اس کا جو بنیاد ہے، اس کی جو بنیاد ہے وہ استغفار ہیں، کثرت سے جو ہے استغفار ہمیں کرنا چاہیے. اسی طرح اللہ رب العالمین سے جو ہے نیک اولاد کا سوال کرنا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے، ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ نے نقل کی ہے، ربی حبلی من الصالحین، انہوں نے اللہ رب العالمین سے جو ہے یہ دعا کی تھی، اللہ مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما. اسی طرح میں نے ابھی ذکر کیا، زکریہ علیہ السلام نے بھی ذریۃ طیبہ کہا، پاکیزہ نیک اولاد اللہ مجھے عطا فرما، جو انسان کے جو ہے مرنے کے بعد اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی. نیک اولاد صالح، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفت بتائی، اولاد صالح نیک اولاد جو اس کے مرنے کے بعد جو ہے اس کے لیے دعا کریں گی، اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم اللہ تعالیٰ سے نیک اولاد کا سوال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو نیک بنا اور نیک و صالح اولاد ہمیں عطا فرما، جو ہمارے لیے دنیا میں بھی مفید ثابت ہوں اور مرنے کے بعد ہمارے لیے جو ہے صدقہ جاریہ بنے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.